بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته آسان فهم قرآن اس کے 42ویں سبق کے لیے ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں. اس میں ہم سورہ بقرہ کی آیات 284 اور 285 جو اختتام کے قریب آیات ہیں ان کو پڑھیں گے. گرامر میں تساءلہ فعل کی مشق کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ ایک نقطہ شوق یا خوف کا لیں گے. تو آئیے شروع کرتے ہیں ہم ان آیات سے سورہ بقرہ کی 284 اور 285 آیات سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم للہ ما فی السماوات وما فی الارض للہ اللہ کے لیے ہے ما جو فی السماوات آسمانوں میں ہے وما اور جو فی الارض زمین میں ہے. کئی الفاظ ایسے ہیں جو آپ جانتے ہیں بار بار آ رہے ہیں. اللہ ہی کے لیے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے. وَإِن تُبْدُو وَإِن تُبْدُو وَإِن وَا اور ان اگر کیسے یاد رکھیں گے اگر کا معنی ان اللہ ان شاء اللہ اگر چاہے اللہ ان کا مطلب اگر بھول جائیں آپ تو مثال یاد رکھیں ان شاء اللہ اگر اللہ چاہے وَإِن اور اگر تُبْدُو ظاہر کرو تبدو اصل میں تبدو ہو وہ نون گر گیا اس کا یہ آگے کے فارمز ہیں انشاءاللہ کبھی دیکھیں گے ہم یہ آگے پڑھیں گے آپ تبدو نا اگر تم ظاہر کرو وَإِن تبدو ما جو فی انفسکم جو تمہارے نفسوں میں ہیں فی یعنی میں انفس نفس کی جمع نفسوں کم تمہارے فی انفسکم جو تمہارے نفسوں میں ہیں او تخفوہ او یا او یعنی یا او یعنی یا تخفو تم چھپاؤ تخفونا ہے وہ لیکن نون گر گیا تخفو تم چھپاؤ ہو اس کو یعنی جو بھی ہے تمہارے نفسوں میں تم ظاہر کرو اس کو یا چھپاؤ اس کو یحاسبکم حساب لے گا تم سے حاسب فاعل جاہد شارک بارک وہاں سے یحاسب یبارک یجاہد یحاسب یحاسبکم حساب لے گا تم سے بہی اس کا اللہ اللہ یحاسبکم بہ اللہ حساب لے گا تم سے اس کا اللہ. اس کے بعد فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ فَ بس يَغْفِرُ بخش دے گا لِمَنْ اس کو جو وہ چاہے لِمَنْ لِي یعنی لیے مَنْ یعنی جو لِمَنْ اس کے لیے جو یا اس کو جو یا جس کو وہ چاہے یعنی رواں ترجمے میں آپ مختلف دیکھیں گے ایون یہ بھی لفظی ترجمہ ہے. بہرحال جس کو وہ چاہے یا اس کو جو وہ چاہے لمن یشاء وہ چاہے بس بخش دے گا اس کو جو وہ چاہے یا جس کو وہ چاہے وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ اور عذاب دے گا من جس کو یشاء وہ چاہے. عذب کون سے باب سے ہیں فعل دوسرے سبح عذب نزل کذب ٹھیک ہے عذب یعذب ویعذب من یشاء اور عذاب دے گا جس کو وہ چاہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ جیسا دل میں آئے اس کو عذاب دیا اس کو بخش دیا ایسا نہیں یعنی جب وہ چاہے گا تو کوئی اس کے بیچ میں نہیں آ سکتا یہ بات کہی جا رہی ہے. فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ جس کو وہ چاہے گا اس کی مغفرت کر دے گا اور اس کے سامنے کوئی آ کے ٹھہر نہیں سکتا کہ نہیں اس کو نہیں ہونا مغفرت یا جس کو عذاب دے گا اس کے سامنے کوئی آ کے نہیں ٹھہر سکتا
कि नहीं इसकी इसको जो है अजाब नहीं हो सकता, इसको जन्नत में जाना है, मैं इसके बीच में आता हूँ, जो वो चाहे वही होगा। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर, वल्लाहु और अल्लाह अला कुल्ली शैइ हर चीज़ पर कदीर कुदरत रखने वाला है। अल्लाह ताला हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है, जिसको भी वो जिसकी वो मग़फ़िरत करेगा वो जानता है किसको करना है, वो हिकमत वाला है, वो रहीम है, वो करीम है, और उसके पास हिकमत भी है, और जिसको चाहेगा वो अज़ाब देगा, वो जानता है किसको देना है। آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون آمن الرسول إيمان لا يا رسول من ربي آمن الرسول بما أنزل إليه بما جو كوچ يا اس پر جو أنزل إيمان لانا پر ہے ما يعني جو ہے اس پر جو أنزل نازل کیا گیا أنزل نازل کیا گیا إليه उसकी तरफ मिर रब्बी ही उसके रब से ईमान लाया रसूल ने उस पर जो नाजिल किया गया उसकी तरफ उसके रब से वल मुमिनून और मुमिनीन भी और मुमिनीन भी यानी रसूल और मुमिनून ईमान लाए कुल्लुन आमन बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रसूलिही कुल्लुन हर एक आमना ईमान लाया बिल्लाही अल्लाह पर व मलाइकती ही और उसके फरिश्तों पर व कुतुबी ही और उसके रसूलों पर और उसकी किताबों पर व रसूली ही और उसके रसूलों पर व कुतुबी ही और उसकी किताबों पर व रसूली ही और उसके रसूलों पर बिल्कुल वाज़े है ये ला नुफर्रिकु नहीं हम तफरीक करते फर्रका अज़्ज़बा कज़्ज़बा देख रहे हैं मजीद फी لان فرقا فرقوا فرقتا فرقتم فرقتوا فرقنا يفرقوا يفرقون تفرقوا تفرقون نفرق نفرق هم تفريق کرتے لا نفرق هم مفرق مفرق تفريق دیکھیں تفريق سے آپ فرقا کو پکڑ سکتے ہیں ہم نہیں تفريق کرتے لا نفرق بين احد کسی کے درمیان بين یعنی درمیان بين احد کسی کے درمیان من رسولی رسولوں میں سے اس کے رسولوں میں سے किसी एक के दरमियान तफरीक नहीं करते यानी सारे रसूलों को मानते हैं। वकालू और उन्होंने कहा समिअना हमने सुना व अताअना और हमने इताअत की अताअ मजीद फी है अताअ उसने इताअत की अताऊ अताअता अताअतुम अताअतु अताअना वकालू समिअना व अताअना गुफरानका तेरी बख्शिश यानी तेरी बख्शिश चाहिए रब्बना ए हमारे रब व इलैकल मसीर और तेरी लौट कर जाना है मसीर लौट कर जाना है नुशूर उठ कर जाना है मसीर लौट कर जाना है नुशूर उठ कर जाना है सो के उठने के बाद जो है व इलैकल मसीर और तेरी तरफ लौट कर जाना है। ये आयात हैं सूरह बकरा की आखिरी और ख़ासकर आखिरी दो आयात की बड़ी फजीलत है इसके पढ़ने की और उसमें आमन रसूल बीमा उनजिला इलैहि मिन रब्बिही वल मुमिनून एक खूबसूरत सिलसिला है उसके अंदर गोया काफिला चला आ रहा है आमन रसूल ईमान लाया रसूल ने और मोमिनों ने जो कुछ उनकी तरफ नाजिल किया गया हर एक ईमान लाया कुल्लु आमन बिल्लाहि मलाइकतिही कुतुबिही व रसूलिही वहाँ से सेगा हम की तरफ आता है वो लोग कह रहे हैं वो कह रहे हैं कि ला नुफर्रिकु हम पढ़ते हुए गोया हम भी उसमें शामिल हो जाते हैं उस काफिले में जो काफिला चल रहा है तारीखी ला नुफर्रिकु बैन अहद वकालू समिअना व अताअना गुफरानक रब्बना व इलैकल मसीर ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला रब्बना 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 तो गोया उस काफिले में हम भी कहते हुए इन दुआओं में शामिल हो सकते हैं इस एहसास के साथ पढ़ सकते हैं। मैं गुजारिश करूँगा क़ारी इमरान से कि वो आएँ और आपको इन आयात की प्रैक्टिस कराएँ। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لله ما
في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. جزاكم الله خيرا. اب ہم آتے ہیں قواعد کی طرف. تو ہم مختلف فعل کے ابواب کو دیکھ رہے تھے فعل کے. شروع کیا تھا ہم نے سفر فعلا سے, فعلا جو کہ بنیادی یا پہلا اسٹائل ہے, پہلا جو ہے باب ہے, فعلا فعلو فعلتا فعلتم, اور اس کے اوپر ہم نے یا یہ ثلاثی یا تھری لیٹر والے تین حروف والے اس کے اندر فتح نصرا ضرب سمعا, اور حروف علت والے قالا کانا شاء جاء ہدا وغیرہ دیکھے ہم نے. نمبر دو سے ثلاثی مزید فیکے ابواب شروع ہوتے ہیں. جیسے فعلا ہے, فعلا اس میں عین پر تشدید ہے, اور اس کی بہترین مثال سبحا ہے. اور جب یہاں پر تشدید آئی تو یہ تشدید کو ساروں میں لے کر چلنا پڑے گا. اور ہم نے کہا کہ مزید فی کے ابواب میں ہمیشہ فاعل میم سے شروع ہوتا ہے, اور اس کے اندر زیر ہوتا ہے ایک حرف پر, اور مفعول میم سے ہی شروع ہوتا ہے اور زیر کی جگہ زبر ہو جاتا ہے بس. جیسے مسبح تسبیح کرنے والا مسبح تسبیح, مجاہد مجاہدہ کرنے والا مجاہد, ول جس کے خلاف اگر فارم بنے بنے نہ آئے تو قرآن میں نہ آئے, اور مجاہدہ جو ہے مجاہدہ کرنا. اسی طرح متذکر نصیحت پکڑنے والا, متذکر معنی نہ ہو چھوڑ دیجئے, اور تذکر نصیحت پکڑنا. تو ہم آتے ہیں آج چھٹے فارم پر, وہ ہے تفاعل کا, تفاعل, باب تفاعل کہتے ہیں اس کو, باب تفاعل. پہلا اس سے پہلے جو ہم نے کیا تھا فعل فعل یفعل فاعل مفعل مفعل تفعیل, اس کو باب تفعیل کہتے ہیں, جیسے تسبیح سبح تسبیح. دوسرا تھا فعل یفعل فاعل مفعل مفعل مفعل, اس کو باب مفعل کہتے ہیں, جاہد مجاہدہ. چوتھا افعل افعل یفعل افعل مفعل مفعل افعال, اس کو باب افعال کہتے ہیں, اور اخراج یا اسلام اس وزن پر ہے. پانچواں تھا تفعل تفعل یا تفعل تفعل متفعل متفعل تفعل, اس کو باب تفعل کہتے ہیں. تذکر تذکر تعلم تفکر تشکر توکل. چھٹا ہے تفعل تفعل یتفعل تفاعل, اس کے اوپر ہم آج پریکٹس کریں گے. تساءل ایک ورب لے کر, صرف ایک ورب لے کر تساءل, اس نے پوچھا,
اس نے پوچھا تساءل، اور عام طور پر یہ فاعل اور تفاعل، فاعل اور تفاعل، دیکھیں ہم نے اس کو ہلکا ہرا کلر کیا ہے، ہرا رنگ دیا ہے، یہ دونوں میں نیچے کے تین اور چھ میں فاعل اور تفاعل دونوں میں دو پارٹیز کا مفہوم عام طور پر آتا ہے، دو گروپس کا، جیسے ہم نے کہا تھا باحثہ، بحث کریں گے آپ اکیلے سے نہیں ہو سکتا، جاہدہ یعنی سامنے کچھ پرابلم ہے، شارکہ یعنی پارٹنرشپ میں سامنے آدمی ہے، جادلہ مجادلہ کر رہے ہیں آپ، بات چیت کر رہے ہیں آپ، جدال کر رہے ہیں تو سامنے آدمی ہے، تو اس میں دو لوگ ہیں۔ اسی طرح تفاعل میں بھی دو ہیں، تساءل آپس میں پوچھا۔ تو میں گزارش کرتا ہوں ہمارے ساتھی عبد الرحیم سے کہ وہ آئیں اور آپ کو تساءل کے مختلف صیغوں کی پریکٹس کرائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ تساءل، اس نے پوچھا، ترجمہ کریے، تساءل، اس نے پوچھا، تساءلوا، ان سب نے پوچھا، تساءلت، آپ نے پوچھا، تساءلتم، آپ سب نے پوچھا، تساءلت، میں نے پوچھا، تساءلنا، ہم سب نے پوچھا، يتساءلوا، وہ پوچھ رہے ہیں، يتساءلون، وہ سب پوچھ رہے ہیں، تتساءلوا، آپ پوچھتے ہیں، تتساءلون، آپ سب پوچھتے ہیں، اتساءل، میں پوچھتا ہوں، نتساءل، ہم سب پوچھتے ہیں، تساءل، پوچھ، تساءلوا، پوچھو، لا تتساءل، مت پوچھ، لا تتساءلوا، مت پوچھو، متسائل، پوچھنے والا، متساءل، جسے پوچھا گیا، تساءل، پوچھنا، هو تساءل، هي، تساءلت، هو يتساءل، هي، تساءلوا۔ دوسرے سائیکل میں صرف عربی آپ اور ہم دہرائیں گے۔ تساءل، تساءلوا، تساءل، تساءلوا، تساءلت، تساءلتم، تساءلت، تساءلتم، تساءلت، تساءلنا، تساءلت، تساءلنا، يتساءلوا، يتساءلون، يتساءلوا، يتساءلون، تتساءلوا، تتساءلون، تتساءلوا، تتساءلون، اتساءلوا، نتساءلوا، اتساءلوا، نتساءلوا، تساءل، تساءلوا، تساءل، تساءلوا، لا تتساءل، لا تتساءلوا، لا تتساءل، لا تتساءلوا، متسائل، متسائل، متساءل، متساءل، تساؤل، تساؤل، هو تساءل، هي، تساءلت، هو يتساءل، هي، تساءلوا۔ تیسویں پارے کے شروع میں عم يتساءلون، يتساءلوا، يتساءلون، وہی ہے۔ آخری راؤنڈ میں آپ اور ہم دونوں دہرائیں گے، میرے ساتھ دہرائیے، تساءل، تساءلوا، تساءلت، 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 تساءلنا، يتساءلوا، يتساءلون، تتساءلوا، تتساءلون، اتساءلوا، نتساءلوا، تساءل، تساءلوا، لا تتساءل، لا تتساءلوا، سائل، متساءل، تساءل، هو تساءل، هي، تساءلت، هو يتساءل، هي، تساءلت۔ جزاكم الله خيرا۔ اس وزن پر آپ نے جو سیکھا ہے وہ ہے تواسا، تواسو بالحق و تواسو بالصبر، تواسا، تواسو، ایک دوسرے کو وصیت کی، اس لیے آتا ہے اس میں ایک دوسرے کو وصیت کی، تواسو، اس میں پارٹیز شامل ہیں۔ اسی طرح تکاثرا یا تبادلا، اور بھی الفاظ ہیں، تعالی، تبارکا وغیرہ۔ آئیے ہم نقطۂ تعلیم کی طرف آتے ہیں۔ نقطۂ تعلیم میں ہم مزید اگلے اسباق میں اس بات کی طرف توجہ دیں گے کہ کیا ہم نے قرآن کو ہدایت کی کتاب بنایا۔ یہ بہت اہم سوال ہے۔ میں اکثر پوچھتا ہوں لوگوں سے جہاں پر لیکچر ہوتا ہے کہ بھئی قرآن کس لیے؟ کہتے ہیں ثواب کی کتاب ہے۔ بہت ہی اگر مجمع کم میچور ہو تو کہتے ہیں ثواب کی، کس لیے پڑھتے ہیں آپ؟ ثواب کے لیے پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، ثواب تو چاہیے ہم کو، وہی چاہیے، اللہ تعالیٰ پر اجر چاہیے، لیکن وہ ثواب حاصل کرنے کا طریقہ کیا، صرف پڑھنا ہے یعنی بغیر سمجھے؟ تو بہرحال جو سمجھدار ہیں وہ کہتے ہیں قرآن ہدایت کی کتاب ہے۔ تو ہم ان سے پوچھتے ہیں، اچھا یہ بتائیے پچھلے ہفتے یا پچھلے مہینے آپ کو قرآن سے کیا ہدایت ملی، بتائیے آپ۔ اب وہاں پہ مسئلہ کھڑا ہوتا ہے کہ اس طرح سے تو ہم نے کتاب کو لیا ہی نہیں، پچھلے ہفتے کیا ملی؟ ہاں اب جب پوچھیں گے تو ملے گی،
اس کا مطلب ہم نے قرآن کو ہدایت کی کتاب بنایا ہی نہیں. میں جو کچھ پوچھتا ہوں ان سے پوچھتا ہوں، ان سے پوچھتا ہوں، یہ عالم سے پوچھتا ہوں، وہ عالم سے پوچھنا چاہیے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، پوچھنا چاہیے علماء سے، لیکن کبھی اللہ تعالیٰ سے تو ڈائریکٹ پوچھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کیا چاہتے ہیں. بھائی ان سے پوچھا، ان سے پوچھا، اللہ تعالیٰ میں آپ سے سننا چاہتا ہوں، آپ کیا چاہتے ہیں. جب پوچھیں گے تو ملے گا نا، ہم پوچھتے ہی نہیں اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ کیا چاہتے، ڈائریکٹ. تو قرآن کس طرح ہدایت دیتا ہے، ہم اس کے بارے میں بعد میں بات کریں گے کہ ہدایت دیتا کس طرح ہے. ہدایت کا معنی جو ہے توفیق ہے، ہدایت کا معنی علم ہے، بنیادی معنی علم ہے، انفارمیشن ہے. جیسے قرآن ہدل للناس ہے، عام انسانوں کے لیے، سارے انسانوں کے لیے. لیکن توفیق کے معنوں میں صرف مومنین کے لیے ہدل للمتقین ہے. توفیق کے معنوں میں ان اللہ لا یہدی القوم الکافرین، لا یہدی القوم الظالمین، ان کو ہدایت نہیں دیتا، توفیق نہیں دیتا. علم دیا ہے قرآن ان کے لیے بھی ہے، لیکن چونکہ انہوں نے انکار کیا تو توفیق نہیں ملے گی. تو ہدایت کے لیولز ہیں مختلف، لیکن اہم جو دو لیولز ہیں، ایک ہے علم، علم کا لیول جس میں ہدل للناس قرآن سارے انسانیوں کے لیے، سارے انسانوں کے لیے ہدایت ہے، لیکن توفیق کے معنی میں صرف متقین کے لیے ہدل للمتقین. متقیوں کو ہدایت دیتا کس طرح، کیا ٹیکنیک، کیا اپروچ ہے قرآن کا، وہ کچھ اس طرح سے ہے. ایک پہلو کہ دنیا میں ہم آزمائش کے لیے بھیجے گئے ہیں، اور دشمن شیاطین جن و انس جو مسلسل لگے ہوئے ہیں جہنم میں پہنچانے کے لیے ہم کو، یہ پوری طرح مصروف ہیں، فتنے ہیں، مال، اولاد، سواریاں، پراپرٹیز، بیویاں یا بیویوں کے لیے شوہر، یہ سارے جو ہے فتنے ہیں ایک طرف، اور دوسری طرف نفس ہے جو شبہات و شہوات میں گھرا ہوا ہے، اور نفسانی کمزوریاں ہیں. فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا، جیسے آدم علیہ السلام کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آدم علیہ السلام بھول گئے، اور عزم و ارادے کی کمی ہے، ہم بھول جاتے ہیں. کبھی اچھے پروگرام میں بیٹھے ہیں، اچھے عالم سے بات سنیں، بڑا جوش آتا ہے کہ آج سے ہم بالکل ہمیشہ پکے رہیں گے، پھر تھوڑے دن کے بعد پھر جو ہے وہ ڈٹرمنیشن کم ہوتا ہے. انسانی کمزوری ہے. ان سارے چیلنجز میں قرآن کیا کرتا ہے، اگر ہم روزانہ اس پر تدبر کریں، غور کریں، تو ہوتا کیا ہے، چاہے وہ نماز کے دوران ہو، اللہ تعالیٰ سنا رہا ہو، جو کہ روزانہ کا تربیتی پروگرام ہے، یا تلاوت کے دوران. قرآن بیسیکلی جب ہم دنیا میں الجھ کے الٹ پلٹ کے اندر لطپت ہوتے ہیں، تو قرآن کھینچ کے نکالتا ہے اور بتاتا ہے کہ بندے تو ہے کہاں پر، یہ کس کی دنیا ہے، کیا کر رہا ہے تو یہاں پر، کدھر کھو گیا ہے، نکال کے اوپر اٹھاتا ہے اور کمپاس صحیح کرتا ہے، ڈائریکشن ادھر ادھر نہیں، دنیا سے اوپر. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین، تین تاریخ سامنے کھڑی کر کے اوپر سے اٹھایا اور بتایا تیرا کمپاس کدھر ہے، چیک چیک کرو اپنا ڈائریکشن. قرآن یہ بتاتا ہے کہ انسان تیرا مقام کیا ہے، تیری منزل کیا ہے، کس طرح اسے سارے شیطانی وسوسوں سے، نفسانی کمزوریوں سے، دنیاوی چنگلوں سے آزاد ہے، جس کی وجہ سے وہ زمین کی طرف چمٹ رہا تھا، کس طرح کرتا ہے، اگین دلیلوں سے دلیل دیتا ہے قرآن، عقل کو جھنجھوڑ کر، وجدان کو اپیل کر کے، جذبات کو بیدار کر کے، وہ دل و دماغ کو ایک بیلنسڈ فوڈ دیتا ہے، متوازن غذا فراہم کرتا ہے، جو انسان کو ہدایت پر قائم رکھے، زمین و آسمان کی نشانیوں سے، خدا کے وجود سے مثالیں دے کر، قصے سنا کر، جنت کی خوشخبریاں دے کر، دوزخ کے عذاب سے ڈرا کر، پورے ڈائمنشنس یوز کرتا ہے قرآن، گائیڈ کرتا ہے، پریپیئر کرتا ہے، انبیاء کے مثالیں دے کر، ان کے متبعین کی مثالیں دے کر، ان کے نمونوں کو سامنے رکھ کر. دیکھیے اس کو آپ ایک شینڈلیئر سے آپ دیکھیں گے، بڑے بڑے محلات میں یا بڑے ہالز میں شینڈلیئر ہوتا ہے، جس پہ انہیں سارے بلبز لگے ہوئے ہوتے ہیں، یا مساجد میں بھی ہوتے ہیں. تو یوں سمجھیے کہ بیچ میں میں ہوں عبداللہ، اور عبداللہ کے ساتھ سارے کنیکشنز لگے ہوئے ہیں کہ ماں باپ ہیں، رشتہ دار ہیں، پڑوسی ہیں، ساری دنیا والے ہیں، خود اپنا نفس ہے، اور مین کنیکشن ہے وہ اللہ. جیسے قرآن کہتا ہے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، اگر اللہ کو بھول جاؤ گے تو اپنے آپ کو بھول جاؤ گے، یعنی اللہ کو بھول جاؤ گے تو یہ اگر کنیکشن کرے تو کٹ جائے تو سارا شینڈلیئر پورا نیچے گر کے پاش پاش ہو جائے گا.
قرآن اس کنیکشن کو سب سے پہلے مضبوط کرتا ہے اور باقی سارے جو کنیکشن ہیں یہ شینڈلیئر جو لگے رہتے ہیں تو باقی جو سارے کنیکشن ہیں وعبد اللہ وبالوالدین احسان وبالقربا وذی القربا والیتامى والمساکین وجار ذی القربى وجار الجنب وصاحب الجنب وابن السبیل یہ سب کنیکشنز کو مختلف زندگی کے پہلوؤں کو برابر بیلنسڈ دیتے ہوئے تیار کرتا ہے اس دنیا میں تاکہ ہم ہدایت پر قائم رہیں۔ بہترین زندگی گزاری جا سکتی ہے لائف گائیڈنس کے تحت، اس لیے کہ یہ کچھ ایسی چیز نہیں ہے قرآن کے آتھر نے لکھ دیا ہو اور وہ غائب ہو، نہیں، جیسے ہی ہم قرآن کھولتے ہیں اللہ تعالیٰ لائیو بات کرنے لگتا ہے۔ اور کون سی آیت پر اگر ہم توجہ رکھیں، کون سی آیت پر ہماری توجہ زیادہ جانی چاہیے، اللہ تعالیٰ اس پر ڈائریکٹ کرتا ہے، وہ اس کی طرف سے۔ لیکن ان سب کی شرط یہ ہے کہ ہم قرآن کریم کو سمجھیں، سمجھنے کے لیے وقت نکالیں۔ ہمیں امید ہے کہ ناظرین آپ پھر سمجھنے کے اس پروگرام میں حاضر ہوں گے انشاءاللہ جب ملاقات ہوگی۔ ابھی سے نیت کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم سمجھنے، عمل کرنے، پھیلانے کی توفیق دے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك۔ والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته۔